महबूब तरीन लीडर है खान साहब, और इनके लिए आप जितनी मर्जी वो रेड जोन डिक्लेयर करें, अवाम अगर चाहें तो उसको आप नहीं रोक सकते, वो लोग आएंगे। मैं समझता हूँ ये मुलाकातों को बंद करने के लिए अब अल्फाज की चुनाव मुश्किल हो गया है इसकी मजम्मत करने के लिए। मैं ये कह रहा हूँ कि हमारी तो ये उम्मीद थी कि दूसरी तरफ एक कदम पीछे हट के हालात भी बेहतर हो जाएंगे, लेकिन दूसरी तरफ की सख्त रवैये ने हालात को बेहतरी की तरफ में वो एक रुकावट है, सख्त रवैया एक रुकावट है। और वो रुकावट यही है कि अगर खान साहब और बुशरा बीबी की सेहत पे आप उनकी फैमिली मेंबर को, डॉक्टर को इजाज़त नहीं दे पा रहे हैं ताकि उनकी और फैमिली की तसल्ली हो जाए, तो इससे और बड़ी बदकिस्मती नहीं हो सकती और सख्तगीर रवैया नहीं हो सकता। इस तरह हालात नहीं चल सकते। ये मुल्क के, इस मुल्क और कौम के साथ जितना कुछ हो गया है वो हो गया है। मैं ये ज़रूर कहूँगा अब वक्त है कि इदराक करे और अवाम के मंशा के ख़िलाफ़ मज़ीद इक़दामात ना करें। मज़ीद इक़दामात अवाम के मंशा के ख़िलाफ़ होगी तो ये जमहूरियत के लिए नुकसानदेह होगा। सख्तगीर रवैये से मसाइल हल नहीं होते। सियासी मसाइल को सुलझाने की ज़रूरत है, ना कि उनको पेचीदा करें। ये हालात जो इस वक्त है ये उन हालात को मज़ीद पेचीदा कर रहे हैं। हुकूमत से मेरी एक दरख्वास्त होगी कि अपना मौक़िफ़ जो नए आने वाली तरामीम आईनी उस पर भी अपना मौक़िफ़ पेश कर लें, वो वाज़ेह करें। अवाम में एक तशवीश ये भी पाई जा रही है कि 18वीं तरमीम को रोल बैक किया जा रहा है। वफाक की खामोशी ये नुकसानदेह है। मजबूत सूबे मजबूत वफाक की अलामत है। हुकूमत से ये भी हमने कल मुतालबा किया है कि अपना मौक़िफ़ वाज़ेह करें, और अदलिया से भी हमारी दरख्वास्त है कि आपकी इस वक्त इतने बैक बर्नर पे जाना कि आप केसेस में तफरीक डाल करके केसेस न करना, आवाम को रिलीफ जो उम्मीदें हम वाबस्ता थी लोगों की और हमारी आज़ाद अदलिया से, वो उम्मीदें मदम पड़ रही हैं, ख़त्म हो रही है। अब उम्मीद की जगह बाकी नहीं रह जाती है आज़ाद अदलिया में। अगर एक मामूली सी दरख्वास्त पे उस पर कोई आर्डर नहीं आता, और अगर आर्डर आ जाता है तो वो कई दिनों पे मसूर होके आया। आज भी बुशरा बीबी की मुलाकात वाली एप्लीकेशन थी, उसमें भी नेक्स्ट डेट की डेट पड़ी है। मेरी सबसे दरख्वास्त हो, अगर इस मुल्क को बेहतरी की तरफ लेके जाना है तो सबसे पहले ये मुलाकातों को पाबंदी ख़त्म करें। फिलपोर खान साहब और बुशरा बीबी के साथ फैमिली की मुलाकातें करें। इनके इलाज के सिलसिले में जो फैमिली का मुतालिबा है, जिसको हम ओन करते हैं कि उनको हॉस्पिटल में शिफ्ट किया जाए, उनके ज़ाती मालिजीन और फैमिली मेम्बरान के सामने उनका इलाज मुआलजा, उसका मुतालबा दोबारा करते हैं। अच्छा सर, सोहेल आपके कंसर्न अपनी जगह। इस वक्त केपी चल रहा है। गुज़िश्ता 24 घंटों में 3 से ज़ायद खुदकुश हमले हो चुके हैं और बड़े खौफनाक हमले हो रहे हैं। केपी हुकूमत हमें कहीं नज़र नहीं आ रही। दूसरी डेवलपमेंट ये है कि वज़ीर आज़म साहब ने इतलात आ रही है कि अपोजिशन लीडर से मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार किया। क्या कोई मामलात हल होते नज़र आ रहे हैं? दें, जहाँ तक दहशतगर्दी का ताल्लुक है के पी के में, यस ये एक मैटर है, हमारे लिए बहुत बड़ा कंसर्न है। हमने भी इसमें सलाह मशवरा किया है और हर वो स्टेप लिया जाए दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जिसकी दहशतगर्दी मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो। नेशनल एक्शन प्लान पे अमल दरामद हो, दहशतगर्दों को जगह ना मिले, उनके जो सहूलतकार है उनको जगह ना मिले। वो जिस ज़मीन और जहाँ से भी ऑपरेट करे, हुकूमत आईनी हाथों से उनसे निपटे और दहशतगर्दी को ख़त्म करे। और सिर्फ एक हुकूमत नहीं, दोनों हुकूमतें, चाहे वो सूबाई हुकूमत हो चाहे वो कौमी हुकूमत हो। देखो, इस मुल्क में दहशतगर्दी की गुंजाइश नहीं हो सकती। हर चीज़ का आपस में करते रहेंगे, बस दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ सारी कौम इकट्ठी है और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ सख्ती से निपटना चाहिए, इस पर कोई दो राय नहीं है। वज़ीर आज़म साहब की तरफ से शायद अचकज़ई साहब को कंटेक्ट किया गया, लेकिन कोई चीज़ें ऐसी हैं जिस तरीके से माइनॉरिटी कमीशन के बारे में लॉ मिनिस्टर ने हमें अप्रोच किया था, उसके एक मेंबर की है, और इसी तरीके से अभी मेंबरान जो है नेशनल इलेक्शन कमीशन के और उनके चेयरमैन के सिलसिले में भी मुलाकात होनी है। बट देखिए, मैंने लास्ट टाइम भी कहा था कि अब कोई इक़दामात वाज़ेह और प्रैक्टिकल इक़दामात होने चाहिए जिससे आवाम में भी एतमाद बढ़े और जिससे पार्टी दोनों तरीक़ हैं। मैंने जो नोट किया, क्योंकि मैं बड़े अरसा से ऑब्ज़र्व कर रहा हूँ, इस वक्त दोनों फरीक़ैन में ट्रस्ट डेफिसिट बढ़ रहा है और ये बेएतमादी हालात की बेहतरी की तरफ नहीं लेके जाएंगे हम, क्योंकि बदएतमादी की वजह से आज तक कोई बैठ नहीं सके। अगर ये बदएतमादी इस वक्त मज़ीद बढ़ेगी और इसकी सख्ती सदगीर की आपको मालूम है, आज मुझे भी इवन आपके तरफ जो हम आते हैं उस दागल नाके तक भी जाने की इजाज़त नहीं है। क्या फ़र्क पड़ जाएगा? आप इतना तो करें, लोग तो आ रहे खान साहब के साथ ये ज़ारी यकजहती के लिए,
آپ کو تو دروازے کھولنے چاہیے. خان صاحب کے ساتھ وکیلوں کو ملاؤ, فیملی ممبرس کو ملاؤ, ڈاکٹروں کو ملاؤ, پتہ چل جائے گا کیا بات ہے. آپ 144 لگی ہے سر. دیکھیں 144 کی لگانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. 144 ہے, لوگ اکٹھے آ رہے ہیں ظاہری یکجہتی کے لیے. کوئی جتا لے کے نہیں آ رہا, کوئی دعویٰ نہیں بول رہا. اس میں آپ سیدھا خان صاحب کی فیملی کو لے جائیں, ملاقات کریں. آج ہمارے نام وکلاء کی ملاقات کرائیں, بشرا بی بی کی فیملی کی ملاقات کرائیں, بات ختم ہو جائے گی. آپ 3 مرتبہ بشرا بی بی کو 2 مرتبہ ہاسپٹل لے کے گئے, آپ خان صاحب کو 4 مرتبہ ہاسپٹل لے کے گئے. کیوں کر لے کے گئے؟ آج ان کی صحت کے بارے میں کیا سچویشن ہے؟ آپ خود پوچھیں کہ آپ کی فیملی ممبر ہو تو آپ کیا سوچتے ہوں گے. خان صاحب کی جو سچویشن ہے وہ بڑا کریٹیکل ایشو ہے. یہ لوگ اس کو لائٹلی لے رہے ہیں, اور میں ریکویسٹ کر رہا ہوں بار بار کہ اس کو دا موسٹ سیریس لے لیں, اس ایشو کو سب سے زیادہ ٹائم دے دیں, اور اس کو فرسٹ پرائیورٹی میں اس کو ریزالو کر دیں. اس کا کوئی حل نکالنا ہوگا. اچھا سر, فرما دیں کہ حکومت سے بار بار مذاکرات سے انکار کا حتمی نتیجہ کیا نکلے گا, اور جس طرح یہ بار بار انکار کیا جا رہا ہے, اس سے پاکستان میں سیاسی جو قیادت ہے یا سیاست ہے وہ تصادم کی طرف نہیں جا رہی, اور اگر یہ تصادم ہو جاتا ہے تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ دیکھیں, تصادم نہیں ہونا چاہیے, تصادم کی طرف حالات نہیں لے کے جانے چاہیے. اور یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ وہ لوگ جو سب کچھ یہ رکاوٹیں کریٹ کر رہے ہیں, جو سخت گیر رویہ اپنا رہے ہیں, جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ کو بڑھا رہے ہیں, جو وہ اقدامات نہیں کرتے ہیں جو حالات کو بہتری کی طرف لے جائیں, وہ اقدامات نہیں کر رہے ہیں جس سے عوام کی تشویش میں کمی آ جائے, جو خان صاحب کی صحت کے بارے میں, وہ لوگ رسپانسبل ہوں گے. ہاں, میں اسٹرانگلی بلیو کرتا ہوں کہ مذاکرات ہونے چاہیے, اور مذاکرات کا مینڈیٹ ایگزیکٹو صاحب کے پاس ہے. وہ سلولی چلے, گریجولی چلے, لیکن دیکھو اب پریکٹیکلی کچھ ایسی چیزیں ہونی چاہیے کہ عوام کا اعتماد بحال ہو, عوام کی تشویش میں کمی آ جائے. اور یہ ملک دیکھیں, اگر آپ ایک طرف ایک قوت بڑھے گی تو ملک کا نقصان ہوگا. اچھا سر, آپ ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ تصادم نہیں ہونا چاہیے, دوسری جانب آپ کے وزیر اعلیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم اڈیالہ آ رہے پوری کابینہ کے ساتھ, اور جب تک مطالبات پورے نہیں ہوتے یہاں پر دھرنا دیا جائے گا. دیکھیں, میں نہیں سمجھتا کہ انہوں نے کہا ہے کہ تصادم ہوگا, تصادم کوئی نہیں ہو. لیکن آپ مجھے بتائیں, آج کیس لگا ہوا تھا بشرا بی بی کا, اس میں ڈیٹ نہیں ہو سکی. خان صاحب کے کیس میں آلریڈی عدالت کے آرڈر ہے, 3 ممبر بینچ کے آرڈر ہے. یہ جیل انتظامیہ کے کنسنٹ کے ساتھ ہمارا ایک آرڈر ہوا تھا, ایک SOP خان صاحب نے سائن کیا تھا. آپ لوگ سارے موجود تھے عدالتوں کے اندر جب عدالتوں نے یہ آرڈر سائن کیے تھے کہ اس کے مطابق خان صاحب کے ساتھ منیمم 6, میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ 7 فیملی ممبروں کی اجازت تھی, پھر 6 وکلاء کی اجازت تھی, پھر بشرا بی بی کی 4 ممبر ملا کرتے تھے. 4 ممبر سے ہم 1 پہ آئے, بشرا خان صاحب کے خاندان سے 7 سے ہم 1 پہ آئے, وکلاء میں سے 1 پہ آئے. وہ ایک ملاقات بھی نہیں ہو رہی تھی, نہیں ہو رہی. 2 دن کی ملاقات رولز, آئین, قانون کے مطابق اور عدالتوں کے آرڈر کے مطابق ہے, وہ منگل والے دن اور جمعرات والے دن, وہ بھی آپ نہیں کر رہے ہیں. تو اگر آپ اتنی سخت گیر رویہ اپنائے ہوئے اور آپ لوگوں کو آن بورڈ نہیں لے سکتے, آپ کی باتوں سے تسلی نہیں ہو پانی. لیکن اور سر خاص کر جب صحت کی بات, آپ صحت کی بات پہ بھی اگر اتنا آپ کو ہے تو دیکھو یہ آپ بہتری کی طرف نہیں لے کے جا. لیکن یہاں اگر دھرنا دیں گے تو کیا اس سے ملاقات ہو جائے گی سر؟ دیکھیں, دھرنا ایک پروٹیسٹ کی علامت ہے نا, ہم اور کیا کریں. آپ نے ہمارے لیے فورم نہیں چھوڑا, ہم نے اپروچ کیا ہے, حکومت کو ہم اپروچ نہیں کر چکے ہوں گے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ بزی ہیں کہ جی میں نے لاسٹ ٹائم بھی کہا کہ اگر آپ سمجھتے ہیں اس وقت ہم بزی ہیں, فرصت ملے گی تو آپ کا کام کر لیں گے. میں کہتا ہوں یہی تو ایشو ہے, اسی کے لیے ٹائم نکالو, اس سے آپ کو فرصت ملے تو پھر کوئی اور کام کرو. اور اگر آج لوگوں کو اگر آپ نے ایک خبر دی کہ خان صاحب کے ساتھ فیملی کی ملاقات ہوئی اور لوگوں نے کہا خان صاحب بہت اچھے ہیں, بہتر ہے, ان کا میسج آپ دیکھیں, عوام میں خوشی کی لہر دوڑے, بہتری آئے گی. تو اس میں آپ پہل کیوں نہیں کرتے سر؟ میں نے تو بڑی پہل کی ہے, پر آپ تفصیل میں نہیں. غور صاحب یہ بتائیے گا ہائی کورٹ میں آپ نے ملاقات کے حوالے سے تحریری یقین دہانی کرائی تھی, اس کی پابندی کیوں نہیں کی جاتی؟ دیکھو, ہم نے ہر تحریری پابندی کی وہ کی ہے, اس کا لاج رکھا ہے, اور ہم نے کوئی وائلیٹ نہیں کیا. انہوں نے کہا بات نہ کرو, ہم بات نہیں کرتے. بہنوں نے کہا اس کے بعد بات نہیں ہوتی. پر میں تو کہہ رہا ہوں, دیکھو ہم ایک نیوکلیئر اسٹیٹ ہے, خدا رہا کوئی ایک ٹویٹ وغیرہ چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اس کو بہانہ بنا کر کے ملاقاتیں نہ روکیں, ملاقاتیں کرائیں. فیملی ممبر کی ملاقات کراؤ, بشرا بی بی کی ممبر کراؤ. آپ دوسری مرتبہ لیتے گئے, مجھے صبح بتایا گیا کہ آئی ہاسپٹل میں شفٹ کیا تھا لیزر ٹریٹمنٹ کے لیے, اور میں نے ریکویسٹ کی کہ فیملی ممبر کی ملاقات کراؤ. مجھے کہا گیا آج ہی ہو جائے گی, یا نہیں ہے تو میکسیمم کل تک نہیں ہو جائے گا. یہ ایک الگ بات ہے, ملاقات نہیں ہو سکی. لیکن دیکھو, اگر آپ ایک ملاقات کرا لیے تو انسانی ہمدردی کی بنیاد پہ بھی آپ کو چاہیے کہ آپ ملاقات کرائیں. خان صاحب تو ایک بڑے پاپولر لیڈر ہیں, ایک بڑی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کے رہبر رہنما ہیں,
اس کے, اور وہ ایک سابق وزیر اعظم ہے, لیکن ہم تو ایک عام قیدی کی حیثیت سے ان کے حقوق مانگ رہے ہیں. اور صاحب یہ بتائیے گا, عمران خان صاحب کا علاج ہو, ان کی رہائی ہو, یا بشرا بی بی اور عمران خان کے کیسز ہو, اس وقت آپ پر اسپیشلی بڑی زیادہ تنقید ہوتی ہے.